अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, ये हाजी मोहम्मद सरवर कुमियार जो 40 साल से मुफ्त मुर्दे दफनाने की जो है बहुत ही अच्छी ड्यूटी जो है दे रहा है और बिला लॉस दे रहा है और किसी से जो है मुआवजा नहीं वसूल कर रहा है। तो लिहाजा इससे जो है हम आज जानने की कोशिश करेंगे कि जो है इसका उस्ताद है और मेरा वालिद साहब है मरहूम अल्लाह रखा। तो लिहाजा वो भी जहाँ पर जो है 12 साल जो है इमामत भी उसने किया है और जहाँ पर जो है उसकी तनख्वाह जो थी वो दरूद और उसके बाद जो है डिप्टी थी कि वो इमाम मस्जिद भी था और उसके बाद जो है इस पिंड और इस बस्ती के लोगों की जो है वो चारपाइयाँ भी बनाता था और चक्की भी बिठाता था। ये किस्सा जो है हम आज हाई साहब के मुंह से जो है ये सुनना चाहते हैं, तो इससे जो है हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हाई साहब। वालेकुम अस्सलाम। तू उस्ताद साढ़े अल्लाह रखे का पुत्र जी असा गल करनी है या साड़ी हर वक्त जैसा रल रहे हैं वो करनी है। तेनू तो पता ही कोई नहीं। सही है। तेनू तो पता ही मेरा पुत्र कोई नहीं। जी तू वो गल कर गई या करता पिए तो वो तो असा की है, असा करनी है। सही। उस्ताद अल्लाह रखा खादिम और इस मस्जिद का बड़ा खादिम। 12 साल उसने मुलाया के हिसाब नाल वो भी दरूद भी लेंदा हा ते नमाज़ां ही पढ़ाइंदा हा। असां ओदे पिछू जुमा ओदे पिछू असां तराबियां महारज नाल दियां तराबियां असां ओदे पिछू पढ़दे माशाअल्लाह। असां ओदे पिछू ये नमाज पढ़दे आसे 12 साल उस इमामत की। सही। ये वस्ती दे आद दरूद साडा उस्ताद ओदा भी उस्ताद है, साडा भी उस्ताद है हाजी अल्लाह दाद। सही। अद्धी वस्ती दे दरूद ओनू मिलदे हैं, अद्धी वस्ती दे दरूद ओनू मिलदे हैं माशाअल्लाह। उस तो बाद जेहड़ी दुख सुख आदमी दा हो जांदा इस इलाके दे विच ते ओनू उस्ताद हाजी अल्लाह दाद ने समझाया होया गुसल देवना। सही। गुसल दिंदा। फिर मैं भी शरगिर्द हामी ओदे कोल खड़ेंदा उस्ताद हाजी अल्लाह दाद पे तू ये गल सीख रहे कई चीज़ां कई मंजल के ओदे कोल उस्ताद अल्लाह रखे कोल मैं भी सीखियां और बेहतरियों। उस तो बाद मैं गुसल बस मैं देवन लग लूँ। उस्ताद अल्लाह रखा खुद आप के गया आपकी औलाद नूं कि जेड़ा बच्चा सुनदा पिए ये ते बच्चा निक्का बच्चा है तो पता ही कोई नहीं। उस आका गुलाम सुनो गुसल तेन मैनू तू देवना मैं उन्हें गुसल में इतने साल असां रले गुजारी। उस तो बाद उस वक्त सब सलूक बहु हुंदा हा। पारे वाले साडा चाचा मियां गुलाम रसूल उस्ताद तो बिना नहीं बुलेंदा हा। कई गल्लां उस्तादी दियां ही ओहदे कोलों मियां गुलाम रसूल ने सिखियां कि ये ताणी जिहड़ी आई ठुले छिगड़े दी ताणी हुंदा हा। ठुलियां चादरां सपंजे से ठुलियां कमीजां सपंजे से मियां गुलाम रसूल की काज कर हा इस गल का कि ताणी खुद आप ही हुंदा या उन्हां दी औलाद नूं भी पता नहीं कि साडे प्यो ने कितने काम कीते। मियां गुलाम रसूल ने भी कितने काम कीते। उस्ताद अल्लाह रखे नूं उस्ताद के बिना बुलेंदा नहीं। अगर बस्ती का साडा लंबरदार ही आई खान आई असां उन्हां दे वसदे हैं, उन्हां दे बच्चों की भी असां वसदे हैं, पर उन्होंने ऐसी गुजरी पाड़े समाधि नाल क्या बात। उस तो बाद कोई खुशी गमी दुख सुख वस्ती हो जाता तो मियाँ अल्लाह रखा जड़ा आई कौम का भाखरी आई और उन्होंने मंदियाँ टुटियां हुई भी कढ़नियाँ नवियां भी बुननियाँ ये कम सलूक नाल कम होंदा हा। हालांकि वस्ती के 2 इमाम रह पे एक भी नहीं उन्होंने उस एक पे नाल कई गल बात भाई वो मर गया है असा भी मर जाना है। ये जी हट बत्ती रले रहने वाली गल कि तू अज मेरे को पुछिए तेन मैं की क्या तू हूँ मोबाइल से भर लैन से भावें उन याद रखना तू मेरे को पुछिए पुत्रा तो मैं तेरी गल कर दी है। सारी बड़ी सोहनी गुजरी है, बड़ी सोहनी गुजरी है। अज मैं भी नहीं जो सारी उम्र का आदमी है अल्लाह ताला सुख दिता है अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है। सुख है तो घर आ जाने नमाज अदा करने ये सभी नमाज पढ़ी करो ते याद रखा करो ये गल्लां कि वड्डे छोटे का कदर करना ये गल सुन के फिर याद रखनी गल भाई नमाज पढ़ी करो नमाज पढ़ी भाई जेड़ी मैं ये सा रले रल के गुजारिए मैं कहनी गल सुना रही थी भाई। बड़ी मेहरबानी है साहब। बाकी जरा जनाब है तो सुन लिया है बात कि तू तो आप कर रही है कि ये उस्ताद साडा ते करदा तेन तो पता नहीं है तेरे प्यो जेडे काम कीते वो तो मैं कीते। सही।
اور بیٹے صاحب انہیں پتا اور ممتاز بیٹے انہیں نہیں پتا میں سارے پیو کے کیتا میاں ولیدات اللہ تے میں اس کنبے تے ولیدات اللہ تے میں غسل دینے لگا میاں ولیدات کو غسل میں دیتا میاں غلام رسول کو غسل میں دیتا عبد کو غسل میں دیتا محمد حنیف کو غسل میں دیتا اب جب 2 بچے فوت ہو گئے ظہور تے انہوں نے غسل میں دیتا کہ میں یہ بس دیتا نہیں کر سکتے سو جب وہ دی اولاد آپ جب مرسے کو جاندا پیو تے میں جاندا پیو پیر کر جا بھائی جو جا رہی صحیح کر رہا ہے سر اگر تو پتہ نہیں وہ مار گیا اثر نہیں مار جا بات یہ گل نہ میرے کو ہوتی ہے نہ میں کہتی تو کہا جی سن تو مینوں آ کے تے تو اس گل تو غلط ہے کہ بھائی یہ سنتا جڑی ہے سبیر دی پڑ اگر تیرا پیو ہو گیا وہ تو غلط ہے میری گل تے آ کے تو غلط بالکل تو اس دور دے جڑے مسئلے سی درست کر وہ تیرے پیو میں اج تینوں گل کردا تو میرے کو گل پوچھی اگر تیرا پیو جیتا ہویا وہ میرے سچا بناویا یا تیرا سچا بنا نہیں اس حساب تے اس وقت تساں بالکل سچے ہوئے ٹھیک ہے نا باقی آج جڑیاں آج چیزاں جڑیاں نا کوئی تبدیل ہے آج جڑی چیزاں نہیں آج والے تے بتوں نہ گلاں نہ ستوں نہ گلاں اساں نے مولا آج نے مولا نہ سچ ٹھیک ہے ماشاءاللہ اور اینا تو میں گل پوچھی یہ نہیں دسیں گے ایسا بلی کا تو اندر بیٹھے نے کہ روٹی کھا لے چاپ میں جا میں کہ میں دسو ایک آدمی دیاں 2 ماما ایک پیو سچا میرا اور تے سارے بیٹے میں 2 ماما ایک پیو سچا میں دسو صحیح ہم تو نہ پتہ ہم تو نہ پتہ صحیح اور تینوں اس گل کا پتہ نہیں پھر ماما دا پتہ کوئی نہیں پیو دا پتہ کوئی نہیں اوپر لگے جاندے ہو ہاں بالکل پتہ ہونا چاہیے پتہ ہونا چاہیے جن کو کوئی پوچھ لے تو کتاب پڑھتا ہے قرآن پڑھتا ہے بس کہ امام کوئی امام سے امام پوچھ لے بندہ میں امام پوچھ لوں وہ امام سارے کوئی پوچھ لوں صحیح ٹھیک ہے شریعت کیا مسئلہ بڑی مہربانی حاجی صاحب ٹھیک ہو گیا حضور کے پیڑیاں پیو دے نام دے جو ڈاک دے نام دے پڑھا دے نام دے حضور کے پیڑیاں کو حضور کے پیڑیاں کی بالکل یاد حضور کا پتر حضور کا پتر حضور کا پیو کا پتر وہ کا پیو وہ پیو دے نام کے وہ پیو دے نام کے 4 پیڑیاں یاد کر کے بعد کے ہاتھ تے ستے صحیح ہے اللہ کی یاد ہے ناراض نہیں ہونا بھائی نہیں حاجی صاحب کوئی ناراضگی کی گل نہیں بالکل اللہ کی گل ہے جی میرے پیارے دوستو یہ صبح کا واقعہ ہے میرے نال جڑے گھر مسجد ہے انہاں نال ساڈی یہ گزری پیو ادھر گزری صحیح ہاں جے ساڈے امام سن کو باہر نہیں آتے تا کو آرام نہیں ہوتا اصل ایک کو سلام کرتے سن آرام ساڈے گل پورے پڑھا جی میرے پیارے دوستو سنا حاجی صاحب نے جو ہے کیا کہا تو لہٰذا انہوں نے یہی کہا کہ جناب جو بھی یہاں پر جو ہے امام مسجد ہوتا تھا مولایت کرواتا تھا تو یہاں پر جو ہے رہنے والے جگیردار وڈیرے جو خان کہلواتے تھے وہ خانوں کے ڈیروں پر جو ہے جا کر جو ہے امام مسجد کو کام کروانا پڑتا تھا ان کو جو ہے ان کی چکی وہ بھی پسوانی پڑتی تھی اور ان کی جو ہے چارپائیاں ٹوٹی پھوٹی جب جو ہے نئی بنانی ہو تو وہ تمام جو ہے ان کو بناتا تھا تو لہٰذا یہ جو ہے بدلے میں اس کو جو ہے درود ملتے تھے اور درود جو ہے وہ روٹی ایک روٹی اور جو ہے کچھ سالن تو لہٰذا ہر گھر سے جو ہے تقریباً جو ہے ایک روٹی مل کر جو ہے تقریباً 20 گھروں سے جو ہے 20 15 18 یہ روٹیاں ان کو جو ہے مل جاتی تھیں اور ان کی جو ہے کوئی تنخواہ نہیں تھی کوئی بجلی نہیں تھی اور اس کے بعد جو ہے کوئی اس وقت جو ہے کوئی خاص جو ہے ٹیکنالوجی اور وہ دار جو بالکل سادہ تھا تو یہ جو مسجد دیکھ رہے ہیں یہ بھی بعد کی بنی ہوئی ہے تو لہٰذا اس وقت مسجد بھی جو ہے جہاں پر کچی تھی اور اس کے بعد جو ہے 1970 سے لے کر 1972 تک 12 سال جو ہے میرے والد صاحب نے جو ہے امامت کی ہے جہاں پر تو لہٰذا یہ جو ہے سیان یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے تقریباً بنی ہوئی یہ 2001 میں جو ہے ہم نے اس کو جو ہے دوبارہ بنایا تو لہٰذا یہ میرا جو ہے گھر وہ بھی ساتھ ہے تو لہٰذا جہاں پر جو ہے جنوبی پنجاب پاکستان اور جو ہے اس کو بستی کو کہتے ہیں بستی بلو والا اور اس کو جو ہے موضع محمد شاہ تحصیل جو ہے 7 میل سی اور آگے جو ہے ضلع بہاڑی اور ڈویژن جو ہے ملتان بنتا ہے اور اس کے بعد جو ہے پنجاب پاکستان ایشیا کی جو ہے یہ خوبصورت جو ہے ایک گاؤں اور پنڈ کی جو ہے یہ داستان ہے اور سٹوری ہے اور یہ مسجد ہے تو لہٰذا یہ باہر کا ویوز ہے تو یہاں پر جو ہے یہ امام مسجد ان کے لیے جو ہے جو بھی امام مسجد یہاں پر جو ہے ڈپٹی دیتا تھا تو وہ ان کو چکیاں پسوانی پڑتی تھیں وہ جو ہے جگیرداروں اور خانوں کے ڈیروں پر ان کو کام کرنا پڑتا تھا اور بدلے میں جو ہے صرف درود اور چاند روٹیاں اس کو ملتی تھیں تو لہٰذا یقیناً یہ ویڈیو آپ کو جو ہے پسند آئے گی اور ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے جناب لائک کرنی ہے اور اپنا اور اپنے دوستوں کا جو ہے ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے اور اپنی دعا میں مجھے یاد رکھنا ہے اور اس کے بعد جو ہے اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں دینا مت بھولیں اللہ حافظ